अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों, पेश खिदमत हैं आज की ताज़ा खुशखबरियाँ। कश्मीरियों के खून पर भारत से तजारत नहीं हो सकती। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि कश्मीरियों के खून पर भारत से तजारत नहीं हो सकती, और अगर हम इस वक्त भारत से ताल्लुकात मामूल पर लाते हैं तो इसका मतलब है कि हम कश्मीर के लोगों से बहुत बड़ी गद्दारी करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आपका वज़ीर आज़म आपके साथ के उन्वान से आवाम से लाइव टेलीफोन पर उनके सवालात के जवाब देते हुए कहा कि मैं अपनी कौम को यकीन दिलाना चाहता हूँ कि अल्लाह का वादा है कि हर मुश्किल के बाद आसानियाँ पैदा करता है, और मुश्किल वक्त में अल्लाह चाहता है कि हम सब्र करें। उनका मज़ीद कहना था कि ज़िंदगी ऊंच नीच का नाम है। असल ज़िंदगी वो होती है कि जद्दोजहद करके ऊपर जाते हैं और मुश्किल वक्त में पीछे चले जाते हैं, फिर सीखते हैं। जो मुश्किल वक्त से हार मानता है वो हार जाता है, जो मुश्किल वक्त से सीखता है और मेहनत करता है वो मजबूत होता है, और ये ज़िंदगी का साइकिल है। उन्होंने कहा कि इस वक्त जो कामयाबी मिली है इस पर मुझे खुशी है, क्योंकि कोई ये उम्मीद लगाकर नहीं बैठा था कि तकरीबन 4% ग्रोथ होगी, बल्कि कई माहिर समझते हैं कि 4.5% या इससे भी ऊपर जा सकती है। खारजी उमूर के हवाले से सवाल पर वज़ीर आज़म ने कहा कि मसला कश्मीर पर बात करूंगा। उनका कहना था कि अगर हम इस वक्त भारत से ताल्लुकात मामूल पर लाते हैं तो इसका मतलब है कि हम कश्मीर के लोगों से बहुत बड़ी गद्दारी करेंगे, उनके सारे जद्दोजहद और तकरीबन 1 लाख शुहदा को नज़रअंदाज करेंगे। इसमें कोई शक नहीं कि हमारी तजारत बेहतर होगी, लेकिन कश्मीर का खून ज़ाया हो जाएगा, लिहाजा ये नहीं हो सकता। पाकिस्तानी शहरियों के लिए 10 साल बाद कुवैत के वीज़े बहाल। कुवैत के वज़ीर आज़म शेख सबा खालिद अल हामिद अल सबा ने वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद से मुलाकात की। इस 2 तरफ़ा मुलाकात में पाकिस्तानी शहरियों के लिए 2011 से बंद कुवैती वीज़े की बहाली पर अहम पेशरफ्त हुई है। एक न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक इस 2 तरफ़ा मुलाकात में पाकिस्तान और कुवैत ताल्लुकात समेत बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर गुफ्तगू की गई। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कुवैती वज़ीर आज़म से वीज़े की बहाली पर बातचीत की और इन्हें वज़ीर आज़म इमरान खान का ख़ुसूसी मरासला भी पेश किया। मुलाकात में कुवैत के वज़ीर दाखिला और पाकिस्तानी सफ़ीर भी मौजूद थे। कुवैती वज़ीर आज़म वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद की मुलाकात में अहम मामलात पर फैसले भी किए गए। कुवैत ने पाकिस्तानी शहरियों के लिए 2011 से बंद फैमिली और बिजनेस वीज़ा फौरी बहाल करने का फैसला कर लिया है, और पाकिस्तानी वर्कर्स को भी मुआहदे के मुताबिक कुवैती वीज़े जारी किए जाएंगे। इस मौके पर कुवैती वज़ीर आज़म का कहना था कि मेडिकल और ऑयल फील्ड में टेक्निकल वीज़े पर कोई पाबंदी नहीं होगी। खलीजी ममालिक में रहने वाले पाकिस्तानी अब ऑनलाइन वीज़ा लेकर कुवैत आ सकेंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान और कुवैत के दरमियान ताल्लुकात 7 दहाइयों पर मुहित हैं, और दोनों मुल्कों की आवाम के दरमियान प्यार और एतमाद का रिश्ता है। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि पाकिस्तान और कुवैत के दरमियान इंतहाई देरीना ताल्लुकात हैं। तमाम पाकिस्तानी कुवैत को अपना दूसरा घर समझते हैं। पाकिस्तानी खानदानों और कारोबारी तबके को कुवैती वीज़ा बंदिश से बेपनाह मसाइल दरपेश थे। उनका कहना था कि पाकिस्तानी लेबर का कुवैत की तरक्की में बहुत अहम किरदार है। वर्कर्स वीज़ा बहाल होने से पाकिस्तानियों के लिए रोजगार के नए मौके पैदा होंगे, और कारोबारी वीज़ा बहाल होने से दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत को फरोग हासिल होगी। भारतीय आर्मी चीफ ने पाकिस्तान का अमन मौक़िफ़ तस्लीम कर लिया। पाकिस्तान के खित्ते में अमन की कोशिशों का भारत भी मातरफ हो गया। भारतीय आर्मी चीफ ने पाकिस्तान का अमन मौक़िफ़ तस्लीम कर लिया। तफसीलात के मुताबिक भारतीय आर्मी चीफ ने पाकिस्तान के अमन मौक़िफ़ की तायीद कर दी है। भारतीय आर्मी चीफ ने कहा है कि LOC पर सीज़ फायर पाकिस्तान भारत ताल्लुकात मामूल पर लाने की जानिब पहला कदम है। भारतीय आर्मी चीफ ने कहा है कि भारत LOC पर सीज़ फायर बरकरार रखना चाहता है। उम्मीद है कि पाकिस्तान की भी यही ख्वाहिश है। भारतीय आर्मी चीफ का कहना है कि सीज़ फायर से सरहदी इलाकों में रहने वालों को फ़ायदा होगा, क्योंकि LOC पर पाक भारत कशीदगी से दोनों जानब रहने वालों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। भारतीय आर्मी चीफ ने एतराफ़ किया है कि LOC पर 3 माह से जारी जंगबंदी से अमन की बहाली का एहसास हुआ है। पंजाब में कोरोना वायरस की शरह आहिस्ता आहिस्ता नीचे आ रही है। यास्मीन राशिद। पंजाब की वज़ीर सेहत यास्मीन राशिद ने मुस्बत केसेस की शरह में कमी और मरीजों के ज़ेर इस्तेमाल बिस्तरों की शरह का हवाला देते हुए कहा है कि सूबे में कोरोना वायरस की सूरत-ए-हाल बेहतर हो रही है। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सूबाई वज़ीर सेहत ने कहा कि गुज़श्ता हफ्ते से अस्पतालों से सेहतियाब होकर घर जाने वाले मरीजों की तादाद में इजाफा हुआ है।
ان کا مزید کہنا تھا کہ ہسپتال میں داخل ہونے والے مریضوں کی تعداد ہسپتال سے ڈسچارج ہونے والے مریضوں کے مقابلے میں انتہائی کم ہے اور متاثرین کا گراف آہستہ آہستہ نیچے آ رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ صوبے کے صرف 3 اضلاع ملتان، رحیم یار خان اور خانیوال میں ہی مثبت کیسز کی شرح 5% سے زائد ہے، جبکہ وائرس کا گھر پر جانے والے شہر لاہور میں یہ شرح 1.5% ہو گئی ہے۔ پنجاب کے 34 اضلاع میں آج سے کالجز کھل گئے۔ پنجاب ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے صوبے کے 34 اضلاع میں 31 میں یعنی کہ آج سے کالجز کھولنے کا اعلان کر دیا، تاہم خانیوال اور رحیم یار خان میں کالجز بدستور بند رہیں گے۔ دیگر اضلاع میں کالجز پیر سے کرونا وائرس کے SOPs کے ساتھ کھولے گئے۔ ایک نیوز رپورٹ کے مطابق نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ رحیم یار خان اور خانیوال کے سوا دیگر اضلاع میں کالجز طلبہ کی مرحلہ وار حاضری کی بنیاد پر کھولے جائیں اور متعلقہ حکام اس سلسلے میں کووڈ-19 SOPs پر عمل درآمد یقینی بنائیں۔ اعلامیہ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ حکام 5 جون تک ہر عمر کی تدریسی اور غیر تدریسی عملے کی ویکسینیشن کو یقینی بنائیں۔ اسلام آباد میں تعلیمی ادارے آج سے مرحلہ وار کھولنے کا فیصلہ۔ اسلام آباد میں کرونا شرح میں کمی کے باعث تعلیمی سرگرمیاں آج سے شروع ہو گئیں۔ NCOC کی ہدایات کے مطابق وزیر تعلیم کی نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا، جس کے مطابق 10ویں اور 12ویں جماعت کے لیے تعلیمی ادارے آج سے کھل گئے، جبکہ 8ویں، 9ویں اور 11ویں کلاسز کا آغاز 7 جون سے ہو سکے گا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق تعلیمی اداروں میں SOPs پر سختی سے عمل درآمد کرایا جائے گا۔ محدود طلباء کو آنے کی اجازت ہوگی، تاہم تمام نجی تعلیمی ادارے SOPs کے حوالے سے اپنی تیاری مکمل رکھیں۔ NCOC نے پارک، سوئمنگ پول اور واٹر پارک کھولنے کا فیصلہ کر لیا۔ نیشنل کنٹرول اینڈ کمانڈ آپریشن سینٹر نے پارک، سوئمنگ پول اور واٹر پارک کھولنے کا فیصلہ کر لیا۔ پارک، سوئمنگ پول 5% مثبت کیسز سے کم والے اضلاع میں کھولے جائیں گے۔ ایک نیوز رپورٹ کے مطابق سربراہ NCOC اسد عمر، لیفٹیننٹ جنرل حمود الزمان کے زیر صدارت NCOC کا اجلاس ہوا، جس میں معاون خصوصی ڈاکٹر فیصل سلطان نے بذریعہ ویڈیو لنک شرکت کی۔ اجلاس میں کورونا صورتحال، SOPs پر عمل درآمد، ویکسینیشن مہم پر غور کیا گیا۔ NCOC نے ملک میں کورونا کی موجودہ صورتحال پر اطمینان کا اظہار کیا، جبکہ سندھ میں بڑھتے ہوئے کیسز پر اظہار تشویش کیا گیا۔ NCOC کے فیصلے کے مطابق پارک، سوئمنگ پول، واٹر پارک 30 مئی سے کھول دیے گئے اور 50% لوگوں کو آنے کی اجازت ہے۔ حکام کے مطابق UAE سے منفی PCR رپورٹ والے مسافروں کو آنے کی اجازت ہوگی۔ UAE سے آنے والوں کی مجاز لیب کی PCR رپورٹ ہی قابل قبول ہوگی۔ PCR رپورٹ سے متعلق خلاف ورزی پر ایئر لائن کو جرمانہ ہوگا۔ مذکورہ فیصلہ جعلی PCR رپورٹ کی روک تھام کے لیے کیا گیا ہے۔ NCOC کا کہنا ہے کہ 1 جون سے شعبہ صحت پر پابندیوں کا سختی سے اطلاق ہوگا۔ سیاحتی پابندیوں کا اطلاق KP، گلگت بلتستان، آزاد کشمیر میں ہوگا۔ بغیر کورونا ٹیسٹ رپورٹ 30 سال سے زائد عمر سیاحوں کی ہوٹل بکنگ نہیں ہوگی۔ پاکستان میں فائزر کی کورونا ویکسین کو جلد ہنگامی استعمال کی اجازت ملنے کا امکان۔ فائزر نے پاکستان میں اپنی کورونا ویکسین کی ہنگامی استعمال کی اجازت لینے کے لیے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی کو باضابطہ درخواست دے دی، جس کا فیصلہ ڈراپ رجسٹریشن بورڈ کے آئندہ 1-2 روز میں ہونے والے اجلاس میں متوقع ہے۔ ایک نیوز رپورٹ کے مطابق پاکستانی عوام اب کورونا سے بچاؤ کے لیے فائزر کی ویکسین بھی لگوا سکیں گی۔ فائزر نے پاکستان میں ویکسین کے ہنگامی استعمال کی اجازت حاصل کرنے کے لیے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی کو باضابطہ درخواست دے دی ہے۔ فائزر ویکسین کو ایمرجنسی استعمال کی اجازت دینے یا نہ دینے کا فیصلہ کرنے کے لیے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی کی رجسٹریشن بورڈ کا اجلاس آئندہ 1 یا 2 روز میں ہونے کا امکان ہے۔ رجسٹریشن بورڈ سے اجازت کی صورت میں بہت جلد فائزر ویکسین بھی عوام کو لگنا شروع ہو جائے گی۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز یونیسیف کی جانب سے فائزر ویکسین کی 1 لاکھ خوراکیں پاکستان پہنچی ہیں، جو کہ ملک بھر میں جاری کورونا ویکسینیشن مہم میں استعمال کی جائیں گی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ فائزر ویکسین 16 سال سے اوپر کے افراد کو لگائی جا سکتی ہے۔ کلینکل ٹرائل کے دوران یہ بات سامنے آئی ہے کہ فائزر ویکسین کورونا وائرس کے خلاف 95% تک مؤثر رہی ہے۔ چین نے کورونا کی ایک اور ویکسین تیار کر لی۔ چین نے کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے ایک اور ویکسین تیار کر لی۔ 3 خوراکوں پر مشتمل ریکمبیننٹ پروٹین ویکسین کی پہلی کھیپ مارکیٹ میں پہنچ گئی ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق چین میں تیار کردہ کورونا وائرس کی 3 خوراکوں پر مشتمل ایک اور ویکسین انسٹی ٹیوٹ آف سائنسز کے ماتحت ادارے انسٹی ٹیوٹ آف مائکرو بایولوجی اور انہوئی زیفئی لانگ کام بایو فارماسیوٹیکل کمپنی لمیٹڈ نے مشترکہ طور پر تیار کی ہے۔
چین نے ریکامبیننٹ پروٹین ویکسین کے ہنگامی استعمال کی اجازت دے دی ہے، جس کے بعد ویکسین بیجنگ کی مارکیٹوں میں پہنچ گئی ہے، جبکہ چین کے دیگر صوبوں کے عوام بھی اس ویکسین کو لگوا سکتے ہیں۔ طبی آزمائش کے دوسرے مرحلے، جس میں 18 سے 59 سال کے درمیانی عمر کے افراد شامل تھے، ویکسین کی 2 خوراکیں لینے کے بعد پتہ چلا کہ 83% شرکاء میں وائرس کے خلاف اینٹی باڈیز پیدا ہوئی ہیں، جبکہ تیسری خوراک کے بعد 97% شرکاء میں اینٹی باڈیز پیدا ہوئیں۔ کوہلی نے وسیم اکرم کو مشکل ترین بالر قرار دے دیا۔ بھارتی کرکٹ ٹیم کے کپتان وراٹ کوہلی نے پاکستان کے لیجنڈری فاسٹ بالر وسیم اکرم کو مشکل ترین گیند باز قرار دے دیا۔ ان خیالات کا اظہار بھارتی کپتان وراٹ کوہلی نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ انسٹاگرام پر اپنے آفیشیل اکاؤنٹ سے کیا۔ انہوں نے لاک ڈاؤن اور قرنطینہ کی فرصت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے مداحوں کے ساتھ سوال جواب کا سیشن رکھا۔ وراٹ کوہلی نے انسٹاگرام سے مداحوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ میں قرنطینہ میں ہوں، لہٰذا مجھ سے کچھ پوچھنا ہے تو پوچھ سکتے ہیں، جس پر ایک مداح نے سوال کیا کہ ماضی کا کون سا بالر آپ کے لیے مشکلات پیدا کر سکتا تھا۔ مداح کے سوال پر بھارتی کپتان نے وسیم اکرم کو خطرناک ترین بالر قرار دے دیا اور کہا کہ مایہ ناز فاسٹ بالر اور سابق کپتان پاکستان کے لیجنڈری کرکٹر وسیم کی گیند بازی دیکھ کر بہت اچھا لگتا تھا۔ اکثر سوچتا ہوں اگر میرا سامنا وسیم اکرم سے ہوتا تو انہیں کیسے کھیلتا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل تازہ خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ پاکستان زندہ باد۔